जो लोग कमर्शियल में इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं या करने जा रहे हैं तो जरा रुक जाएं, पहले ये वीडियो देखें। पाइन एवेन्यू कमर्शियल में तो अब पहले जैसा वो चार्म वो करंट नहीं रहा। और क्या इत्तेहाद टाउन फेज 2 फेज 3 के कमर्शियल मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो चुके हैं। पाइन एवेन्यू जेहलम रोड इत्तेहाद टाउन फेज 2 और फेज 3 की डेवलपमेंट भी मुकम्मल तौर पर रुक चुकी है। अस्सलाम वालेकुम, दिस इज मोहम्मद हमजा बैक अगेन विद अनदर वीडियो। देखिए, मैं चूंकि लाहौर की रियल एस्टेट मार्केट और इत्तेहाद टाउन के हवाले से वीडियोस बनाता रहता हूँ एंड अल्हम्दुलिल्लाह आई एम वन फ्रॉम द टॉप सेलर्स ऑफ इत्तेहाद टाउन कमर्शियल्स। मेरी जो ऑडियंस है, मैं सबसे पहले तो इनको अप्रिशिएट और इनका शुक्रिया अदा करना चाहूंगा। देखिए, मेरी जो ऑडियंस है ना, मैं अल्हम्दुलिल्लाह ये चीज दावे के साथ कह सकता हूँ कि ये जो ऑडियंस है ये एक ऑर्डिनरी ऑडियंस नहीं है। इनको पता है कि इनके जो कंसल्टेंट है, इनके जो रियलिटर है, मेरे जो इन्वेस्टर्स भी है ना, मैं अगर आप उनसे अगर वो कमेंट सेक्शन में भी आपको बताएं, आपको इस चीज का जो है ना वो चीज रियलाइज हो जाएगी कि ये सिंपली सिर्फ प्राइस सुन के और जगह देख के जो है ना वो इन्वेस्टमेंट नहीं करते। ये पूछते हैं, सवाल जवाब करते हैं, ये देखते हैं कि इनका जो कंसल्टेंट है उसकी अपने प्रोजेक्ट के ऊपर ग्रिप कितनी है। देखिए, एक कमर्शियल के अंदर या किसी भी चीज के अंदर इन्वेस्ट कर लेना कोई बड़ी बात नहीं होती। कौन से हिस्से में इन्वेस्ट करना है, कौन सा हिस्सा फ्लॉप होगा या कौन सा हिस्सा फायदा दे देगा, ये सारे के सारे जो वो एनालिसिस करने के बाद ही इन्वेस्ट करते हैं। लेट्स कम टू द पॉइंट। देखिए, आज की ये वीडियो बहुत ज्यादा अहम होने वाली है क्योंकि वो लोग जो इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं या करने जा रहे हैं स्पेशली कमर्शियल में, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। इस वीडियो को गौर से देखिएगा क्योंकि इसका ताल्लुक आपके फ्यूचर से है। और मैं ये भी रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा क्योंकि इसके ऊपर मैं अपना कंक्लूजन, ये जो बातें हैं, आप आधी बात सुनने के बाद अपना जो है वो रिजल्ट पे पहुंच जाते हैं, ऐसा बिल्कुल ना किया करें। जो आधी बात होती है वो कभी भी उसके ऊपर रिलाय ना किया करें, बल्कि पूरी बात सुनने के बाद उसके कंक्लूजन के ऊपर पहुंचा करें। वीडियो में मजीद आगे बढ़ने से पहले देखिए, मैं एक छोटा सा एनालिसिस के साथ आप लोगों से गिला करना चाहूंगा। आप स्क्रीनशॉट देखे होंगे। 99% मेरी ऑडियंस ऐसी है जो कि रेगुलरली मुझे सुनती है, मेरी वीडियो को लाइक्स करती है और कमेंट सेक्शन में जो है ना वो अपनी जो है राय से भी आगाह करती है। लेकिन इनसे गिला ये है कि ये मेरी वीडियो देखते भी हैं, इनको पसंद भी आती है, मुझसे कांटेक्ट भी करते हैं, लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते। तो ये गिला है। काइंडली फॉर द मोटिवेशन एंड एप्रिसिएशन मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। जजाकल्लाह खैर। अच्छा, मेरे जो इन्वेस्टर्स और स्पेशली यूट्यूब जो फैमिली है, वो कमेंट सेक्शन के अंदर आप ये स्क्रीनशॉट देख रहे होंगे। कमेंट सेक्शन में मुझसे जो है ना बारहा इस किस्म का ये सवाल पूछ रहे हैं कि क्या जो है अब पाइन एवेन्यू के जो कमर्शियल है वो मुकम्मल तौर पर फ्लॉप हो चुके हैं, क्या कोई इसमें किसी किस्म का कोई करंट जो है वो अब बाकी नहीं रहा, खत्म हो गया, चार्म खत्म हो गया, हाइप ही थी वो खत्म हो गई है, और क्या अभी हमें इसके अंदर जो है वो इन्वेस्टमेंट करनी चाहिए या नहीं करनी चाहिए। क्योंकि ये एक ऐसे कमर्शियल है जो कि इस टाइम जो फ्यूचर का नया लाहौर बनने जा रहा है, एक उसका जो है ना MM आलम रोड बनने जा रहा है। इसी वजह से इसका बहुत ज्यादा चार्म और इसके ऊपर जो है लोगों ने दिनों के अंदर बहुत ज्यादा इसके ऊपर प्रॉफिट जो है रियलिस्टिक, एक तो होता है ना कि आर्टिफिशियल बूम, रियलिस्टिक प्रॉफिट अर्न किया है। तो लोग पूछ रहे हैं कमेंट सेक्शन के अंदर। मैं जिन लोगों को नहीं आइडिया, मैं थोड़ी सी इसकी जो है ना बेसिक बता दूं। जिन लोगों को इसका बेसिक आइडिया वो थोड़ी सी काइंडली वीडियो आगे कर लें। मैं आपको बता दूं सर, शहर लाहौर में गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जो है वो फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट के स्ट्रक्चर रोड के ऊपर आपको इंस्टॉलमेंट के ऊपर कमर्शियल प्लॉट ऑफर कर रही है। अगर मैं इसकी लोकेशन की बात करूं तो लेक सिटी का जो टिम हॉर्टन्स है वहां से एक रोड जो है पाइन एवेन्यू रोड की एक्सटेंशन शुरू हुई है जो कनेक्ट करती है फिरोजपुर रोड के साथ। इसी पाइन एवेन्यू रोड के ऊपर इत्तेहाद टाउन फेज 2 फेज 3 ने जो है अपने कमर्शियल लॉन्च किए हैं। 8 मरला, 5.33 मरला, 1 केनाल और 13 मरला के जो है ना वो प्लॉट्स 150 फीट के गवर्नमेंट के स्ट्रक्चर रोड के ऊपर, और 300 फीट जो है वो जेहलम रोड जो है वो ये भी गवर्नमेंट का स्ट्रक्चर रोड है, किसी सोसाइटी के नहीं है। इसके फेसिंग जो है कमर्शियल मेरे पास अवेलेबल है। मैं ये हाईली रिकमेंड आपको इसलिए कर रहा हूं क्योंकि ये फ्यूचर का जो है MM आलम रोड बनने जा रहा है, और इसमें कितनी ज्यादा सदाकत है इंशाल्लाह इस वीडियो के अंदर मैं वो भी बयान करूंगा। देखिए, अल्लाह की रहमतों बरकतों वाला महीना चल रहा है, और मैं इस महीने की वसासत से अल्लाह ताला से दुआ करूंगा कि जितने भी लोग इन्वेस्टमेंट कर चुके हैं, मेरे थ्रू इन्वेस्टमेंट की है या किसी के भी थ्रू इन्वेस्टमेंट की है, रियल एस्टेट में या कहीं पे भी किसी ने इन्वेस्टमेंट किया है, जाहिर सी बात है हार्ड एंड मनी होती है। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है कि आप सबकी इन्वेस्टमेंट की अल्लाह पाक हिफाजत फरमाए और इसको जो है दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की भी दे।
میں اپنے پوائنٹ کی طرف آتا ہوں. دیکھیں لوگ یہ کمنٹ کرتے ہیں کہ سر ابھی جو ہے نا سٹارٹنگ میں تو بہت زیادہ بوم تھا، ایون کہ رمضان کی سٹارٹنگ میں بھی بہت زیادہ جو ہے ہائپ کریٹ ہوئی تھی، بہت زیادہ لوگ اس کے اوپر پروفٹ ارن کر رہے تھے. ابھی اچانک سے کیا ہوا ہے؟ کیا یہ والے جو کمرشل ہیں فلاپ ہو چکے ہیں؟ کیا معاملات بنے ہیں؟ میں آپ کو تھوڑا سا کلیئر کرتا جاؤں. چونکہ یہ رمضان کا مہینہ ہے، یہ ایک ایسا مہینہ ہے کہ لوگ اسپیسیفکلی دو دو تین تین مہینے پہلے اپنی انویسٹمنٹ ہولڈ کر دیتے ہیں اور اس مہینے کے اندر اپنی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تاکہ برکت کا بھی جو ہے وہ فیکٹر رہے. اور اللہ تعالیٰ، ظاہر سی بات ہے کہ جو رمضان میں بندہ اپنی ہارڈ اینڈ منی سے، نیک کمائی سے انویسٹمنٹ کرتا ہے، اللہ تعالیٰ بھی اس کا جو ہے وہ حامی و ناصر ہوتا ہے. تو انویسٹمنٹ جو ہے نا رمضان کے اندر، فرام دی ویری فرسٹ رمضان ٹل 20th رمضان، جو اتحاد ٹاؤن کی کمرشل کی اور ریزیڈینشل کی جو سیلنگ تھی وہ ریکارڈ تھی جو اس کی سیلنگ ہوئی ہے. اور لوگوں نے جو ہے نا وہ دھڑا دھڑ اس کے اندر بکنگز کروائی ہیں، اور میں شکریہ ادا کروں گا جن لوگوں نے میرے تھرو بکنگز کروائی ہیں. ابھی اس طرح سے ہوا ہے کہ آفٹر دی 20th رمضان، چونکہ آخری عشرہ چل رہا ہے، لوگوں کا جو زیادہ تر رجحان ہوتا ہے وہ عبادت کی طرف ہو جاتا ہے. لوگ جو ہے وہ عبادت کو ترجیح زیادہ دے رہے ہوتے ہیں، اپنے دنیاوی معاملات کو تھوڑا سا کلوز کر دیتے ہیں. اور لوگوں کا جو ہے وہ، چونکہ عید بھی قریب ہے، لوگ زیادہ تر عید کی شاپنگ کے اوپر بھی جو ہے وہ زیادہ اس کے اوپر جو ہے ٹائم انویسٹ کر رہے ہوتے ہیں. تو آخری عشرے کے اندر دیکھیں جو ریپڈ جو سپیڈ جو تھی پروفٹ کی اتحاد ٹاؤن کے اندر، جو گراف اوپر کی طرف تیزی سے جا رہا تھا، اس کے اندر ابھی سٹیبلٹی نظر آئی ہے. دیکھیں پہلے تو آپ دیکھتے تھے کہ ہم آپ کو پرائس بتاتے کہ سر اتنا پروفٹ ہے، یہ معاملات ہیں. گھنٹے کے بعد، ایک دن کے بعد ہم آپ کو بتاتے تھے کہ سر ابھی اس کے اوپر اتنا پروفٹ آ چکا ہے، تو وہ اس سے ڈبل ہو چکا ہوتا تھا. ابھی چونکہ سارے کے سارے زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ عبادات اور عید کی شاپنگ میں مشغول ہو چکے ہیں. تو دیکھیں اب یہ ہمارے پاس جو ہے وہ پلس پوائنٹ بھی ہے. ابھی چونکہ پرائسز تھوڑی سی سٹیبل ہو چکی ہیں اور پروفٹ ہمیں ایک اچھی جو ہے نا وہ اس کے اوپر مل رہا ہے. بینگ اے بردر، میں آپ لوگوں کو یہ سجیسٹ کروں گا، اگر آپ کا کوئی مائنڈ ہے انویسٹمنٹ کرنے کے حوالے سے، ناٹ اونلی ان اتحاد ٹاؤن، کہیں پہ بھی اگر آپ کا مائنڈ ہے، تو ابھی جو مارکیٹ ہے وہ ایک سٹیبل ہے، پرائسز اس کی سٹیبل ہیں. بہت سارے جو ڈیولپر ہوتے ہیں وہ عید کا جو ہے ویٹ کر رہے ہوتے ہیں کہ آفٹر عید ہم جو ہے، کچھ کئیوں نے عید کی پروموشنز لگائی ہوتی ہیں، ڈسکاؤنٹ لگائے ہوتے ہیں، کئی جو ہے نا وہ آفٹر عید اپنی پرائسز ریوائز کر دیتے ہیں، پرائسز بڑھا دیتے ہیں. تو یہ گولڈن ٹائم ہے کہ عید میں یا عید کے فوری بعد جو ہے وہ 5-10 دن کے اندر اندر اگر آپ کوئی چیز انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں، بینگ اے بردر، دیکھیں میں یہ چیز لالچ نہیں کروں گا کہ آپ میرے ساتھ رابطہ کر کے میرے تھرو بکنگ کروائیں. میں ایک آپ کو کنسلٹنٹ ہونے کے ناطے آپ کو ایک ایڈوائز کر رہا ہوں کہ آپ کہیں پہ بھی انویسٹمنٹ کرنا چاہ رہے ہیں تو انویسٹمنٹ آپ کر لیں. اگر آپ کے کوئی کوشچنز ہیں آپ میرے ساتھ کانٹیکٹ کریں، میں انشاءاللہ پہلے تو دیکھیں میں کوئی بھی بندہ مجھ سے رابطہ کرتا ہے نا، میں ایسی ان کی انویسٹمنٹ نہیں کروا دیتا، بلکہ پہلے ان کا گول پوچھتا ہوں، پراپر ہوم ورک کرتا ہوں، پھر ان کے بعد ان کو سجیسٹ کرتا ہوں کہ آپ یہاں پہ انویسٹمنٹ کریں. تو آئی وڈ سجیسٹ کہ ابھی جو ہے ڈیولپمنٹ میسو قسم کی ہو رہی ہے، چونکہ آخری عشرہ اور عید کے دن بھی چل رہے ہیں، پھر بھی اتحاد ٹاؤن میں بھی جو ہے وہ ڈیولپمنٹ بڑی سپیڈ سے ہو رہی ہے اور لوگ دڑا دڑ بکنگز بھی کروا رہے ہیں. میں آپ کو یہی ایڈوائز کروں گا کہ ایز سون ایز پاسبل آپ بکنگ کروا رہے ہیں. لاسٹ بٹ ناٹ دا لیسٹ، اگر آپ لاہور میں، دیکھیں میں نے آپ کو ویڈیو کے سٹارٹ میں بھی بتایا کہ میں صرف اور صرف اتحاد ٹاؤن کو ہی ڈیل نہیں کرتا، صرف اتحاد ٹاؤن ہی کو جو ہے وہ پروموٹ نہیں کرتا. رائٹ ناؤ آئی ایم ڈیلنگ مور دین 15 پروجیکٹس ان لاہور جو کہ اوتھینٹک ہیں اور جو آپ کی ریکوائرمنٹ کے مطابق ہے. ہر بندے کا بجٹ، ہر بندے کی ریکوائرمنٹ ڈفرینٹ ہوتی ہیں. آپ مجھ سے کانٹیکٹ کریں، میں آپ کو آپ کے بجٹ کے مطابق اچھی سی آپشن جو ہے وہ ریکمینڈ کر دوں گا، اور تاکہ اس کے اوپر آپ کی ورکنگ بھی کرواؤں گا. اچھا دیکھیں لوگ جو ہے نا کئی اس طرح سے ہوتے ہیں کہ لوگوں کے ساتھ جب کانٹیکٹ کیا جاتا ہے نا تو وہ کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے ہم ورکنگ کر کے بتائیں گے. ٹھیک ہے آپ مشورہ کریں، ورکنگ آپ کس کے ساتھ کریں گے؟ کیا آپ کوئی کنسلٹنٹ ہے یا آپ کوئی ڈیلر ہیں یا کوئی پراپرٹی کا کام کرتے ہیں کہ آپ اس کے اوپر ورکنگ کریں گے؟ ہم لوگ کس لیے ہیں؟ اگر ہم آپ سے یہ کہہ رہے ہیں، اگر یہ تو ہونا کہ بات سمجھ میں آتی ہے کہ ایک بندہ اسپیسیفکلی صرف ایک سوسائٹی کا کام کرتا ہے تو چیز سمجھ میں آتی ہے کہ ٹھیک ہے اس کے پاس صرف اس کی انفارمیشن ہوگی. ایک ایسا بندہ جس طرح کہ میں اگر کہتا ہوں کہ میں لاہور میں مور دین 15 to 20 پروجیکٹ کو ڈیل کرتا ہوں، ڈیفینیٹلی اگر آپ مجھے اپنی پین بتائیں گے
تو میں اس کا علاج بھی بتاؤں گا کہ سر اس کا یہ علاج ہے. ورکنگ آپ کے لیے میں کروں گا, ورکنگ آپ کو جو ہے وہ میں کرواؤں گا, آپ کے جتنے بھی کنسرنز ہیں وہ میں دور کروں گا. آپ نے صرف اور صرف مجھ سے کانٹیکٹ کرنا ہے اور باقی کا کام آپ کا جو ہے وہ میں نے کرنا ہے, آپ کو انفارمیشن پرووائڈ میں نے کرنی ہے. تو مزید کسی بھی قسم کی ڈیٹیلز کے لیے کسی بھی پروجیکٹ کے حوالے سے آپ میرے گیون نمبر پہ کانٹیکٹ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو اور اگر پاکستان کی ریئل اسٹیٹ سیکٹر سے آپ کنیکٹ رہنا چاہتے ہیں اوتھینٹک نیوز کے ساتھ, ریئلٹر کنسلٹنٹ بہت سارے ہیں جو آپ کو نیوز جو ہے وہ پرووائڈ کر رہے ہیں, لیکن اوتھینٹک نیوز کے ساتھ اگر آپ کنیکٹ ہونا چاہتے ہیں تو آپ میرے جو ہے وہ چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ مجھے اپریسیشن اور موٹیویشن بھی ملے. اور مزید انشاءاللہ کوئی بھی انفارمیشن لینی ہو تو آپ میرے کانٹیکٹ پہ جو ہے وہ رابطہ کر سکتے ہیں. جزاک اللہ خیر.